मिल्लत जाफरिया अपने अपने मरहूमीन और बिलखस मरहूम मकफूर और भी गुलाम शबीर सब्जी बुलंदी दर्जा तुस्ते मोहब्बत ना सलावत प्रभु मरीदा को मेरी दो मोमना दिशा खामिल आसिरा ने मिल जाते जाफरिया दिली गई मकतबे अहले बैत इब्न सलाम दी दुश्मना दे सलाम दे जिल्लत रसोई वास्ते भी मोहब्बत ना सलावत पढ़ो अल्लाह मोहम्मद अहमद असद के तमाम मोमिनीन और मोमिनात से सलाम
تشریف لائے او قبول و منظور فرمائے خداوند منان مظلوم دے ذکر دا صدقہ تمام مرحومین مرحومات مہمان علی بیت شہداء ملت جعفریہ اور بالاخص غلام شبیر صاحب دے اللہ درجات بلند فرمائے خداوند منان تمام مریضان و غریب و مومنات و منتمسین کو شفائی کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے اے اولاد مومنین کو اللہ اپنے ایک سال اولاد ذرین عطا فرمائے جنہاں مومنین نو اللہ نے اولاد جیسی نعمت عطا فرمائی اللہ والدین نو صحیح تربیت کرن دی توفیق عطا تمام مظلومین جہان فلسطین کشمیر پاکستان افغانستان ایران عراق لبنان اور پاکستان دے مظلوم مسلمانان دی اللہ نصرت و مدد فرمائے اس وطن عزیز پاکستان کو اللہ کرونا جیسی وبا تو عالم اسلام کو نجات عطا فرمائے دعائے ذاتی عطیت مظلوم دے ذکر دا صدقہ مرحوم و مغفور دے درجات بلند فرمائے اسوسی اور آخری اور حقیقی دعا محبت نالمی نقص و اللہ مشکل دوری وارث جوان سرکار حجت دے ظہور تعلیل فرمائے ساری دوئی قبولیت واسطے محبت نال صلوات میں سونی پڑھو جی میں گھرانا لائی کے صلوات ہے سامعین محترم بزرگو نوجوان بھائیو میرا دل چاہندا ہے جناب کو بالکل قریب تو ماہ رمضان گزرا ہے تے ماہ رمضان دا وصیت نامہ امیر خیلان دا جڑا علی ابن ابی طالب نے 40 ہجری 19 ماہ رمضان دی ضرب لگن تو بعد 21 دی شہادت تو پہلے جڑا علی پیغام دے کے گیا ہے میں اج مجلس تو جناب نو سناونا چاہتا ہوں میں سمجھتا کہ ظاہر ہے کہ اولاد والدین دی زندگی دے ہر لحظے اور ہر لمحے کو بھلا سکتی ہے لیکن جڑی اچھی اولاد ہوتی ہے فرما بردار اولاد ہوتی ہے نیک اولاد ہوتی ہے وہ اپنے والدین دی زندگی دے ہر لحظے اور لمحے کو بھلا سکتے ہیں لیکن اپنے والدین دی زندگی دی آخری گفتگو کو اولاد نہیں بھلے دیا اور امام امت واسطے والد دی حیثیت رکھ رہے اس واسطے امیر کائنات دے نہج البلاغہ دے اندر بہت سارے وصیت نامے موجود ہیں میرے آقا نے نہج البلاغہ دے اندر پانی کلمات دی بھی وصیت فرمائی امیر کائنات نے ہجرت کے شفیق تو پلٹ دے ہویا قبرستان وچ کھڑ کے بھی ایک وصیت فرمائی دو ترے ہور بھی وصیت نامے امیر کائنات دے موجود ہیں لیکن میں جناب کو اپنے امام دی او وصیت سناونا چاہندا ہاں جس تو بعد امیر کائنات نے دنیا چ گفتگو نہیں فرمائی اے جناب دی توجہ میں جناب دے سامنے حضرت دی وصیت عرض کراں جنہاں دی محبت اور توجہ ہے اپنی توجہ کو پھر مبذول کرانے واسطے محبت بھری صلوات پڑھو اللہ
अली पे फरमाया मुत्तकी बन जाओ। पहला जुमला मेरे आका था कि अल्लाह दे हकों को अदा करो, तकवा इलाही इख्तियार करो। दूसरे जुमले फरमाया अल्लाह तब गय दुनिया इन फकत कुमा, मेरे आका फरमाया हसनैन हजार दुनिया तुहाडी तरफ रगबत करे, तो सब दुनिया जमाल दे पास रगबत नहीं करे। पूरी जिंदगी हक का खड़ा दे। एक सलावत पढ़ दे हजरत जात मोहब्बत ना अल्लाह वो जो मेरे पास रहे मेरे भाई बोले को मेरे आका पे फरमाया दर कोला बिल हक। मैं अली वसीयत की दे ना सारी जिंदगी हक का खड़ा दे। शामिल मोहतरम मैं अक्सर जुमला अर्ज कर रहा था, इस माशरे के अंदर बड़ा मुश्किल है हक आखना। फिर हक आख ही छोड़े बंदा तो हक सुनना बड़ा मुश्किल। जे हक बंदा सुनी लवे तो हक सुन के हक पचा बनना बड़ी औखी गल है। लेकिन अमीर कहना सिद्दीक की आखिरी गुफ्तगू और वसीयत कर रहे मेरे आका। मेरे आका में फरमाया मैं अली वसीयत क्या करे ना कूला बिल हक पूरी जिंदगी जे हक का खड़ा रहे हक सुनना ने हक दी वसीयत कर दी ने हक के ऊपर हिमायत कर दी ने हक दी मदद कर दी ने। फिर मेरे आका फरमाया चौथा जुमला अली वसीयत करके फरमाया वअमलो लिअजर आखिरा। अली फरमाया मैं वसीयत की देना जेड़ा अमल करना ने आखिरा दे अजर वास्ते करे। सुभान अल्लाह। दुनिया वास्ते नहीं, लोगों की वाह वाह वास्ते नहीं। अगर नमाज पढ़नी है तो आखिरा दे अजर वास्ते। जल्दी कर दो मैं अपने भाई के दरमियान ज्यादा नहीं अपने वक्त के अंदर जनाब तक पैगाम पहुंचाना जरूरी समझता। जनाब की तवज्जो रहे तफसील छोड़ रहा हूं। अली का खुतबा जनाब के सामने रख कर रहा हूं। मेरे आका फरमाया मैं तो वसीयत करके जा रहा हूं बामल अल अजर अल आखिरा, जेड़ा अमल करे आखिरा दे अजर वास्ते। अगर नमाज पढ़नी है तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर रोजा रख रहे तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर हज कर दिए तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर मस्जिद तामीर कर दिए तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर मदरसा तामीर करना तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर इमाम बारगाह बनाना तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर जनाब की तवज्जो है तो जुमला प्यादा अली फरमाए हर अमल आखिरा दे अजर वास्ते। अगर मजलिस पढ़नी है तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर पानी पढ़ना है तो आखिरा दे अजर वास्ते। अगर आके मजलिस हुसैन सुन दिए तो आखिरत के अजर के लिए। लोगों की वाह वाह वास्ते नहीं, मैं इन मजलिस टांग देवा इन मजलिस पढ़ा जो सारा मजमा खड़ा हो जाए। तो बाद लोग आखिर फलाना तो बड़ी मजलिस पढ़ गया तो मजमा छेड़ छेड़ खड़ा हो गया इन मजलिस टांग गया। लोगों की वाह वाह वास्ते नहीं, अल्लाह की रजा वास्ते, चौदह की रजा, हुसैन के हुसैन की अम्मा की दुआ लवन वास्ते मजलिस का पानी पाना। लोगों की वाह वाह वास्ते नहीं, जो शाह मेरे कुछ ना बैठा मैं ना बड़ा जलसा कराया कैसा जलसा होए खाली कोई अक्सी मदरसा बनाया तो मेरा नाम आयामाल खाली, कोई अक्सी रोजे इफ्तार करे तो नाम आयामाल खाली। अल्लाह फरमाए सारे काम की
छोड़ी है मेरे को के मंगना चाहता जिला को समझ आइए मोहम्मद नाम सलावत पढ़ो मस्जिद के दरवाजे पे मेरा नाम लिखा करो पता लगे फलाने मौली से पढ़ाई है
ਹਾਏ ਫਲਾਣੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਫਲਾਣੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮਦਰਸਾ ਬਣਾਇਆ, ਫਲਾਣੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਮਾਮ ਬਰਗਾ ਬਣਾਇਆ, ਤਕਤੀਆ ਬਦਲ ਵੇ ਦੇ ਉਹਦੇ ਅਲੀ ਬਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਵਾਹ ਬਲਾ ਲੈ ਅਜਰ ਆਖਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਅਮਲ ਕਰੇ ਆਖਰਾ ਦੇ ਅਜਰ ਵਾਸਤੇ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪੰਜਵਾਂ ਜੁਮਲਾ ਅਲੀ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਦੀ ਵਸੀਅਤ ਦਾ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਅਲੀ ਤੋਂ ਵਸੀਅਤ ਕੀ ਦਿਵਾਂਦਾ, ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਵੰਸੁਰ ਅਲ ਮਜ਼ਲੂਮ, ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦ ਮੈਂ ਅਲੀ ਤੋਂ ਵਸੀਅਤ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਕੋਡਾ ਨੇ ਜ਼ਾਲਮ ਖਸਵਾ ਵਲਿਲ ਮਜ਼ਲੂਮ ਆਉਨਾ, ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਰਵੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਹਾਮੀ ਦੇ ਮਦਦਗਾਰ ਬਣ ਗਿਆ। ऐसा ना हो के कि तुसा बोले
अल्लाह नमाज़ दे रोज़ा नालो ज्यादा अजर दे। अगला जुमला सुनावा मेरे कहना दी नसीहत दा, तुला थक दे पए मैं जरूरी नहीं जे थक वजह से पढ़ी रखा। आ मेरे आका फरमाते हैं मैं अली को नसीहत की देना अल्लाह अल्लाह फिल इताम फलातकबु अफवाहहुम। अली फरमाते हैं मैं तुम्हें नसीहत की देना यतीमा दे मामले ते अल्लाह दे कोल डरते रहवे ऐसा ना हो यतीम भूखे रहे वजन ते थोनो पता ही ना हो। गैर भाग भाग के कुरान में तिलावत करे तो
اسد زہیر اے قران آکھاں کے چاہندا واہ جی واہ واہ جی خالی گھر دی زینت نہ بنا اپنی اولاد نو قران پڑھا اپنی اولاد نو قران دی تفسیرا پڑھا اپنی اولاد نو قران دے ترجمے پڑھا خود بے کے اپنی بیٹی اور بیٹے کو آخر میں نو قران پڑھ پڑھ کے سناؤ نہیں تے قران پڑھو یا کوئی نہ ذرا قران دے ربو دا ترجمہ کر کے میں دسو جو اللہ دا قران کیا آکھنا چاہندا واہ جی بیٹا کالج پڑھ دے بیٹی کالج پڑھ دی ہے ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਮੋਬਾਈਲ ਹੈ ਬਾਬੇ ਪੁੱਛੋ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬੇਟੇ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਬਲਾ ਹੈ ਤੇ ਬੇਟੀ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਬਲਾ ਭਰੀ ਵਧੀ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਸਾਰਾ ਦਿਹਾੜੇ ਟੂਟੀਆਂ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਲਾ ਕੇ ਵੱਧੇ ਨਾ ਅਜ਼ਾਨ ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਬਾਬੇ ਦੀ ਖਬਰ ਨਾ ਹਮਸ਼ਹਿ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ ਬਸ ਇਹ ਟੂਟੀਆਂ ਲੱਗੇ ਹੋਈਆਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਹੈ ਸਾਈਕਲ ਹੈ ਡੇਰੇ ਬੈਠਾ ਕੇ ਬੇਪਰਵਾਹ ਇਹ ਤਾਂ ਸੁਣਦਾ ਪੈ ਜੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਤੇ ਬੇਟੀ ਮੋਬਾਈਲ ਬੜਾ ਚਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨਾ ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ قرآن جا کے میں نے رکوع سنو کدی علی دی نہج البلاغت سنو کدی چوتھے امام نے دعائیں تے سنو سبحان اللہ فکر کر میرا بھائی علی کو مولا منے علی دی بات علی دی گل مان علی کو مولا منے تو علی دی گل مرنی پوچھ دی علی بدن قرآن دا محبت کرو قرآن پڑھو قرآن سمجھو میں علی دی وصیت کی دیوے نا آخری گل میرے آقا فرمانے اللہ اللہ فی بیت رب کو علی فرمانے تے اللہ دے گھر دے معاملے بھی اللہ دے کول ڈرتے رہو ایسا نہ ہوے تسیں بیٹھے ہو تے مسجد دی بیران کھڑی ہو میرے آقا فرمانے ہاں ابھی یہ کہنا فرمانے کہ تسیں بیٹھے رہ گئے تے مسجد بیران کھڑی رہ گئی نا توت مولا فرمانے لم تناظروا یوم القیامہ وقت قیامت دے دیہاڑے اللہ تواڈے تے نظر رحمت نہ کرے سبحان اللہ دل ویران کھڑی جب ٹائم نہیں لگدا نماز کرن جماعت ہونی بے پروا نہیں نماز وقت گزر گیا فکر نہیں ہے پریشان تے نہ اٹھی گئے بس آخری گل سنو پیغمبر اسلام دے کوئی بندے کچھ بندے ہیں سرکار دو عالم دی خدمت دے مفتی جعفر شاہ رحمہ اللہ مقام ہو نے سیرت امیر المومنین دے ترجمہ لکھا کچھ افراد ہیں سرکار پیغمبر دے کول آن کے آکھن لگے یا رسول اللہ ازا تو ہڈا اسلام قبول کرے نے پر سڑیا دو شرطاں سرکار نے فرمایا کیڑی دو شرطاں تواڈے اسلام قبول کر دیو انہاں کے پہلی شرط ہے اسا بت نہ ڈھے سو اے جڑے بت اسا بنائی کرے نے اسا پوجا کرے نے عبادت کرے نے خدا بنائی کرے اے اسا کہنا ڈھے سو سرکار نے فرمایا چلو ٹھیک ہے تو شرط قبول ہے تو اسا نہ ڈھے میرے کول ایو جی مرد تے جوان موجود ہے جڑا بت ڈھاون لگا اسلام قبول کرے پر نماز کہنا پڑسو اسلام قبول کرنے پتہ نہیں کیسا انداز ہے رسالت امام دا جدوں نہ کہ بوت نہ ڈھے سوں بڑی نرمی نال کرے کوئی گل نہیں تو سن ڈھا ہے میں مرد بھی جیسا جوان علی شیر میرا اونگ بھی جیسا لیکن جدوں نہ کہ نماز نہ پڑھ دے نماز نہ پڑھ سوں تو اسلام قبول کرنے سرکار پیغمبر دے چہرے دا رنگ بدلے اکھاں سرخ ہوئی ہیں فرمایا جلدی کرو نکل جاؤ میرے دربار جو تسا کون بغیر نماز دے اسلام قبول کروا لے بڑی چھبڑک کی بھی ہوئی ہے بغیر نماز دے اسلام قبول کروا لے چلے جاؤ میرے دربار جو فرمایا چلے بجو تب خبردار یاد رکھنا کل میں علی کو بھیج دے سا آگے تھوڑے مرد قتل کر دے سی تھوڑے گھر جلا چھڑے سا تھوڑے بچے قیدی بنے سا تسا نماز دی مذاق کیسے بڑا لے واہ جی واہ واہ جی واہ اگر لوگ اسلام قبول کر دے تو نماز نہیں پڑھ دے پیغمبر ہونا اسلام قبول نہیں کرے دا تو جڑا شیعہ آکے میں مومن ہی ہاں دے نماز نہ پڑھ دا پیغمبر ہونا ایمان کی میں قبول کر سا سوال پڑھو نادرہ دے جاتے ہیں آئیتا نماز نمازا آئیتا نماز نمازا مطلب حیران ہونے ہیں اسے دے جتا لوگ ایسی ہیں گفتگو پہ کرنے ہونے نیکر بلا جزید نفع ہو جاتی آئی
जल्दी करो हुसैन कत्ल करो। जो नमाज पढ़नी है आज पूरी यजीदी आए वदन जेड़े आदे वदन दी जल्दी करो मजलिस रोको जो सा नमाज पढ़ो। इस अंदाज से नमाज नमाज कबूल है तो तेरा रोजा कबूल, नमाज कबूल है तो तेरी हज कबूल, नमाज कबूल है तो तेरी जकात कबूल, नमाज कबूल है तो तेरा खुम्स कबूल, नमाज कबूल है तो तेरी अलादारी और तेरा मातम कबूल। अगर नमाज रद्द की थी गई तेरे सारे अमाल रद्द कर देते वैसे ना तू कहने बगैर नमाज से किसी और शायद तू इबादत आसान नहीं सौखा नहीं जरा दीन तो आने ते मेरे तक पहुंचिया। इस दीन को बचावन वास्ते मैं ते याद रहना आदम को लेके इस तक कह नबी दे पुत्र ने उजड़े ने मैं जहरा दिया थी उजड़ा आज रोको थोड़ा जो मिजाज बने सो मैं दो लफ्ज रखना मुश्किल हो ऐसे बहुत मुश्किल होता है शरीफ वास्ते दुश्मन दे कोल सवाल कर कि हुसैन सवाल कौम अशिया दे कोल जदा कीते की तो पुत्र दे वास्ते पानी दे एक घुट दस इस वास्ते वसीयत आखिरी मजलूम ने कोई और वसीयत रेस कीते आखिरी वसीयत जड़ी मजलूम की थी ना ये कुछ फरमाया शियो जड़ा ठंडा पानी पिवाए मैं हुसैन इतरे को याद कर वक्त फरमाया ये सुना है जो कोई मुसाफिर मारे कोई गरीब बेवतन की थी मारे गए फरमाया वक्त मैं हुसैन दे उते नुतबा कराए वैन कर के रोए तीजा जुमला औखा क्या अकबर दा बाबा बैठा दे काश हो कर वाला देखो आज दमा असगर वास्ते एक घुट पानी रखड़ा पहल लम तर हमो नहीं मेरे तर हम कहने की था अलम अख्तर अब्बास से पहला फरमाया ने के जनाए ना जनाब मुख्तार दी हुकूमत चुम चुम के बदले के दिन मुख्तार ने कातला ने हुसैन दे को सर भेजा हर कातिल दा सिपाही दे नाल मदीना वन मेरे चौथे इमाम को दया जदा सिपाही सर चा के आवया ते सजाद मौला हिका पैगाम देवे ना ते फरमावे ना जदा वल वजे कूफे मेरे चाचे मुख्तार को आखे सजाद पुछदा ही हो कुजे अजा तक हुरमला जिंदा है जेड़ा अमीर बना बैठा हूं अपनी मर्जी मेरी वैद तर्जुमा कर रहे बस खत्म कर रहे ਲਮਾ ਮਸੈਨ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪੜਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੇੜੇ ਵਸਦੇ ਰਹਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਹੋਰ ਮਲਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਆਏ ਨਾ ਮਿਨਹਾਲ ਕੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਭੇਜਿਆ ਮੈਂ ਮੁਖਤਾਰ ਭੇਜਿਆ ਮਿਨਹਾਲ ਆ ਖੜਾ ਨਾ ਤੇ ਸਰ ਦਿੱਤਸ ਉਸੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮਿਨਹਾਲ ਜਦੋਂ ਵੱਲ ਮੈਨੇ ਕੂਫੇ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਮੁਖਤਾਰ ਕੋ ਆਖਿਰ ਸਜਾਦ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਹੋ ਕੁਝੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਅਸਕਰ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਹਰ ਸਿਪਾਹੀ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਟੁਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮਿਨਹਾਲ ਦੇ ਕਦਮ ਰੁਕੇ ਸ਼ੇਖੁਲ ਜਾਮੇ ਦੇ
لفظ ہے مطلب اختر آواز کی بنا دے میں حال قدمہ دے ہاتھ رکھ کے دے اے مولا باپے دے قاتل دے نو پوچھ دے چاچے آواز دے قاتل دے نو پوچھ دے اکبر بھرا دے قاتل دے نو پوچھ دے تے اصغر دے قاتل دے کیوں بیٹھے پوچھ دیو جے دی چھوٹی اولاد تے روڑا عبادت سمجھ دے تے دا خزنا اصغر دے قاتل دے کیوں پوچھ دیو ٹھڈا صاحب بھرے شام دے قیدی تے ہولے والے فرمیندے نے من حال نہ روا ہر قیدی ماں چھاں تے بہ رہی ہر قیدی ماں ٹھڈا پانی پی گئے تے نہ میری ماں رباب چھاں تے وہدی اے نہ میری ماں ٹھڈا پانی پی اجر خبر اللہ میرے وے پڑھدا بیان جے بہت پیاس لگے ہا جناب رباب کو بہت رے لگے سا مجبور ونے آوت ایک جام پانی دا بھریا ونج کے تھوک تے رکھا ویا جدا گرم ہونے آ چاہ کے پیمر تو پہلے کربلا دمو کر کے آکے ہم ناراض نہ ہوئے پھاویں جو گرم ہے اصغر تری ماں کو مل تھپے ہے تو وہاں دے دریا دی مانتے دسہ کو سو جڑا دا او دو دریا مان دیا دھل پانی منگ دا مرے پس جدا آکھنے نا جرا مختار نو پیغام ملیا دے تخت کی تس آڈر خبر ملی ہے مختار مبارک ہو بھی اور ملا گرفتار ہو گیا لیکن ادھے کی ویو ماں چھا تے باوے جڑا تیر میں کربلا اصغر گمار ہے او تیر دا وزن زیادہ ہاں اصغر دا وزن تھوڑا ہونا دے مختار سوال کی دے ادھے ہر ملائی دے سا بڑا سالے میں کربلا جو رن نہیں ہے یا کوئی نہ ہر ملائی دے مختار میں کربلا اترا تیر مارن میں رن نہ کوئی نہ پہلا تیر میں عباس دی مشک کی مارے عباس دی مشک پھٹ گئی لڑ گیا آباز دیاں آسا مک گئیاں میں رننا کوئی نہ دوجہ تیر میں حسین دے سینے جمارے ہیں جنہیں نوکہ مڑی ہوئی ہیں ایڈا سخت ہا جے کو سامنے نہ چھک سکتا گنڈا لے پاسے تیر چھکیں دہا میں رننا کوئی نہ تریجہ تیر میں اصغر دے گلے جمارے ہیں اصغر پیو دے ہتھا دے تڑپ دھرے میں رننا کوئی نہ مختارہ دے کیڑے ویلے رننے آدھے حرملہ دے گیا دے مختار شکم دے پائیے درے دریا جے ول چہرہ اے جے دا صابرا حسین
I'm not.